अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मोहम्मद इरशाद टोरंटो कनाडा से आपके साथ हाजिर है इस वक्त एक नए सबक के साथ। अगर आप अंग्रेज़ी बोलने में रवानी हासिल करना चाहते हैं तो मेरे 6 उसूलों पर अमल कर लें। तो हम स्टार्ट करते हैं यहाँ से कि जैसे कि पहले भी मैंने कहा था कि ये 6 चीज़ें हैं जिसको हम लेके चलेंगे इंशाअल्लाह ताला, और 40-50 सबक के बाद, लेसन्स के बाद हम इंग्लिश बोलना शुरू कर देंगे इंशाअल्लाह। 100 लेसन्स पे इंशाअल्लाह आप लोगों से आसानी के साथ बातें कर रहे होंगे। तो इसको आसानी से सीखने के लिए सबसे पहला उसूल, हम ग्रामर बिल्कुल भी टच नहीं करेंगे, ग्रामर पे नहीं जाएंगे, लंबे तरीके से सीखने पे नहीं जाएंगे जिसमें हम परेशान हो जाते हैं, बोर हो जाते हैं। नंबर 2 के हम लफ्ज़ बस लफ्ज़ तर्जुमा नहीं करेंगे। सबसे बड़ी चीज़ ये, दिस इज़ द की ऑफ द सक्सेस राइट नाउ इन लर्निंग द इंग्लिश लैंग्वेज, के इंग्लिश लैंग्वेज को पढ़ने की सबसे बड़ी कामयाबी ये होगी कि हम लफ्ज़ ब लफ्ज़ तर्जुमा कभी भी नहीं करेंगे। तीसरा पॉइंट है कि हम सिर्फ जुमले की समरी को ट्रांसलेट करेंगे, जुमला जो होगा उसकी माखज़ को, उसकी समरी को ट्रांसलेट कर लेंगे। चौथा पॉइंट है, फोर्थ पॉइंट इज़ कि हम ये जुमले याद करके बस इसी तरह से बोलेंगे। लोग परेशानी हो रहे हैं, कमेंट्स बहुत सारे आ रहे हैं कि हम कितने जुमले याद करेंगे। तो ये कोई मसला ही नहीं है, इसीलिए मैंने मुख्तलिफ, आप देख रहे होंगे जो लेसन्स हैं सब में ऐसे जुमले हैं कि जो कि हम रोज़ाना इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अभी तक जो 18 लेसन पीछे हो चुके हैं, अगर 18 लेसन्स में से 15 लेसन तक सिर्फ एक जुमला था और 3 लेसन्स में सिर्फ 3-3 हैं, तो 15 + 18 33 जुमले यानी सेंटेंसेस आपके पास हैं। उनको लिख लीजिए, लिख करके जेब में रख लीजिए, उसको रोज़ के रोज़ इस्तेमाल करें। तो आप जुमले याद कर लेंगे तो क्या होगा कि आपको उसी तरह से जुमले बनाना शुरू कर देंगे, उसको उसी तरह से इस्तेमाल रोज़ाना रोज़मर्रा की बातों में शुरू कर देंगे। नंबर 5 है कि हम रोज़ पूरा दिन इन जुमलों की प्रैक्टिस करेंगे। जैसा भी मैंने कहा है कि अगर आपके पास आज 33 यानी 33 सेंटेंसेस जुमले हैं, आप उसको इस्तेमाल करें रोज़, और बिल्कुल भी ना शर्माएं। सबसे बड़ी चीज़ है कि सबसे बड़ा ड्रॉफॉल क्या होगा आपका, ड्रॉबैक क्या होगा, और आप कभी भी नहीं सीखेंगे अगर आप शर्माते हैं। होता क्या है कि आप क्यों शर्माते हैं, देखें ना, अगर जिसको उर्दू आती है उसको इंग्लिश नहीं आती, और आपको इंग्लिश उर्दू आती है और इंग्लिश भी सीख रहे हैं, तो इट मीन्स आप एक स्टेप अबव है। लेकिन किसी को उर्दू भी आती है और इंग्लिश भी आती है, हु केयर्स, ठीक है। आप इंग्लिश सीख रहे हैं, आज आहिस्ता आहिस्ता सीखते सीखते इंशाल्लाह ताला उसके साथ उसके सामने खड़े होकर बोलना भी शुरू कर देंगे, और मैं आपको गारंटी देता हूँ इंशाल्लाह आप उससे बहुत अच्छी इंग्लिश बोलेंगे। क्योंकि मोस्ट ऑफ द पीपल दे ट्राई टू ट्रांसलेट उर्दू टू इंग्लिश इन लाइक सेंटेंस बाय सेंटेंस, वर्ड बाय वर्ड। मैं आपको कह रहा हूँ वर्ड बाय वर्ड ट्रांसलेट ही करेंगे। आप वो फ्रिक्वेंट इंग्लिश बोलना शुरू करेंगे जो आजकल आप ड्रामों में देखते हैं, फिल्मों में देखते हैं, कम्युनिकेशन में इस्तेमाल होती है, ठीक है। इंशाल्लाह ताला ऐसे ही होगा। नंबर 6 है कि हम इनकी अच्छी तरह से प्रैक्टिस करेंगे इंशाल्लाह, और हम इंशाल्लाह बहुत जल्दी इंग्लिश बोलना शुरू कर देंगे। अच्छा, अब हम पिछले सबक को रिवाइज़ कर लेते हैं। ये हमारी अच्छी आदत है कि हम पिछले सबक को रिवाइज़ करके चलते हैं ताकि वो हमें याद होता रहे पिछला, और यह जहन में भी रहे। कि तो पहले जो जुमला था, 3 जुमलों में से आउट ऑफ 3 सेंटेंस, देयर इज द फर्स्ट सेंटेंस इज कि आई डोंट नो व्हाट इज़ योर प्रॉब्लम, और आई डोंट नो व्हाट योर प्रॉब्लम इज़, मैं नहीं जानता तुम्हारा मसला क्या है। यू आर फाइटिंग विद एवरीवन, यू आर फाइटिंग विद एवरीवन, आप सबसे लड़ाई झगड़े करते रहते हो। रिलैक्स, गो एंड वॉच टीवी, आराम से बैठो, जाओ जाके टीवी देखो। सेंटेंस नंबर 2 was it is a must to get married, क्या शादी करना ज़रूरी है? Is it a must to get married? I don't want to get married, मुझे अभी शादी नहीं करनी। I will let you know when I am ready for it, मैं आपको बता दूंगा या बता दूंगी जब मैं इसके लिए तैयार हो जाऊं। सेंटेंस नंबर 3 was, तीसरा जुमला जो था हमारा पिछले सबक में, you seem in bad mood, तुम बहुत ही खराब मूड में नजर आ रहे हो या नजर आते हो। ऑलवेज, तुम हमेशा खराब मूड में नजर आते हो, या तुम्हारा मूड हमेशा खराब रहता है। Why don't you smile sometime, किसी किसी वक्त मुस्कुराते क्यों नहीं हो भाई। स्माइल इज़ गुड माई फ्रेंड, स्माइल यानी हंसना मुस्कुराना तो अच्छी चीज़ है।
اچھا جی، اب ہم آج کا سبق سیکھتے ہیں پہلا جملہ، ٹھیک ہے؟ تو صاحب ناراض نظر آ رہے ہیں، تو آپ کو اندازہ ہو گیا کہ جملہ کس بات کا ہے، کہ کیا بات ہے آپ ناراض دکھائی دیتے ہیں، کیا سب ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے، میں نے کہا نا کہ میرے جتنے بھی سینٹنسز آپ کو ملیں گے یاد کرنا اس لیے ضروری ہے اور آسانی ہے، اور اس کو فائدہ یہ ہے کہ آپ اس کو روز مرہ کی ضروریات پہ روز مرہ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ عموماً دن میں ایک دفعہ تو آدمی بولتا ہی کسی نہ کسی کو دیکھ کر، کیا بات ہے آپ ناراض دکھائی دیتے ہیں، سب ٹھیک ہے نا؟ سو واٹ از دا میٹر؟ واٹ از دا میٹر؟ کیا مسئلہ ہے، کیا بات ہے؟ You seem annoyed. Annoyed, angry. Annoyed. یہاں پہ angry بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ Annoyed کے بیسکلی مطلب یہ ہوتا ہے تنگ آ جانا۔ Angry کا مطلب غصے میں ہونا، ناراض ہونا۔ تو دونوں یوز کر سکتے ہیں، میں نے جیسے کہ پہلے بھی آپ کو بتایا، ہم لفظ پر لفظ ٹرانسلیٹ نہیں کرتے ہیں، اسی لیے ہمارے پاس آپشن ہوتا ہے کہ مختلف طریقوں کے مختلف ورڈز ہم یوز کر سکتے ہیں۔ دیکھیں سب سے بڑا فائدہ، یو سیم annoyed, یو سیم angry، تو annoyed کی جگہ angry بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ You seem angry. Sorry, you seem annoyed. آپ غصے میں نظر آ رہے ہیں، ناراض ہیں۔ Is everything right? کیا سب ٹھیک ہے؟ Is everything right? Is everything correct? Is everything okay? Is everything fine? دیکھیں، آپ نے دیکھا کہ اس میں بیسکلی تین چیز سیکھ رہے ہیں، تین جملہ۔ What is the matter? Sentence 1. You seems annoyed. Sentence number 2. Is everything right? Sentence number 3. In fact, اس میں آپ تین جملے سیکھے آپ نے۔ What is the matter? کیا مسئلہ ہے، کیا بات ہے؟ You seem annoyed. تم غصے میں نظر آ رہے ہو، ناراض نظر آ رہے ہو۔ Is everything okay? Is everything right? Is everything fine? کیا سب ٹھیک ہے؟ اچھا، یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ میں نے یہاں ہندی میں جو ہے یہاں پہ کوشش کی ہے لکھنے کی، اور کاپی پیسٹ ہے بیسکلی یہ گوگل ڈرائیو اور گوگل ٹرانسلیشن سے۔ اصل میں کچھ ریکویسٹ مجھے موصول ہوئی تھی، ہمارے جو بہن بھائی انڈیا میں موجود ہیں وہ ہندی اسپیک ہے، ہندی اردو تقریباً سیم ہی ہے لیکن لکھنے میں ڈفرینٹ ہے، تو وہ انہوں نے ان کو فالو کیا، تو وہ جب میں نے اردو میں لکھا تھا تو ان کو سمجھ بھی نہیں آ رہا تھا کیا لکھا ہے، تو ان کی ریکویسٹ پہ اب میں نے یہ ہندی بھی ایڈ کر دیا ہے۔ آئی ہوپ کہ صحیح ٹرانسلیشن ہو، مجھے ہندی پڑھنا نہیں آتی ہے، اور یہ میں نے جو رومن اردو میں ہم لکھتے ہیں KYABA، کیا بات ہے آپ ناراض نظر آ رہے ہیں، سب ٹھیک ہے نا، یہ بھی میری اتنی اچھی نہیں ہے لیکن بس یہاں پہ ہیلپ کرنے کے لیے۔ تو اگر آپ آسانی سے انگریزی سیکھنے میں سمجھیے گا تو ان جملوں کو حفظ کر لیں، یاد کر لیں، یاد رکھیں، صرف جملے کی سمری کو ٹرانسلیٹ کریں گے، لفظ بر لفظ ٹرانسلیٹ نہیں کریں گے۔ اچھا جناب، اب ہم سیکنڈ جملے کی طرف جاتے ہیں۔ دوسرا سینٹنس جو آج ہے ہمارا آج کا، تو آپ پکچر سے تھوڑا سا ریکگنائز کریں کہ کیا ہو رہا ہے، کہ مجھے خوشی ہے کہ میرے اللہ نے مجھے بہتر حالت میں رکھا ہے، الحمدللہ، میں ہر وقت اس کا شکر ادا کرتا ہوں، الحمدللہ ثم الحمدللہ۔ تو اسی لیے جب کوئی آپ سے حال پوچھتا ہے بھائی کیا حال ہے، تو انڈیا کے لوگ عموماً میری بات سن رہے ہوگے تو بڑا اچھا مجھے لگتا ہے جب کہتے ہیں، جب میں ان سے پوچھتا ہوں کیا حال ہے، کہتے ہیں بڑھیا بڑھیا۔ ایک مسلمان کی حیثیت سے، ایون پاکستان میں کسی سے پوچھے کیا حال ہے، یا ٹھیک ہوں، دا بیسٹ حدیث ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے، اس میں ایک حدیث کا ماخذ ہے اور سمری ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ہے کہ جب تم سے یہ پوچھا جائے کہ تمہارا کیا حال ہے تو کہو الحمدللہ، یعنی یا اللہ تیرا شکر ہے، اللہ تعالیٰ کا بڑا کرم ہے۔ تو یہ سمری یہاں پہ بھی ہے کہ مجھے خوشی ہے کہ میرے اللہ نے مجھے بہتر حالت میں رکھا ہے، میں ہر وقت اس کا شکر ادا کرتا ہوں، یعنی الحمدللہ۔ اب ہم اس کو انگلش میں ٹرانسلیٹ کرتے ہیں۔ آئی ایم ہیپی، میں خوش ہوں، دیٹ مائی اللہ، یہاں پہ ایک چیز میں بتا دوں کہ اللہ از اللہ، آپ گاڈ انگلش میں لکھ سکتے ہیں کہ، لیکن گاڈ اللہ کی یا اللہ کے نام کی وہ رائٹ ٹرانسلیشن نہیں ہے، لیکن یوز کر سکتے ہیں، لیکن ٹرائی ٹو یوز اللہ۔ اور اردو میں خدا جو ہے وہ بھی اللہ کی ٹرانسلیشن نہیں ہے، تو خدا کے لیے خدا یوز نہ کریں، اللہ کے لیے خدا یوز نہ کریں، اللہ کے لیے اللہ یوز کریں۔ جیسے کہتے ہیں خدا حافظ،
سو اللہ حافظ از دا رائٹ ورڈ. اور یا سب سے اچھا ہے فی امان اللہ، اللہ کی امان میں دیا. تو آئی ایم ہیپی دیٹ آئی ایم ہیپی دیٹ مائی اللہ، میں خوش ہوں کہ میرے اللہ ہیز کیپٹ یعنی رکھا ہوا ہے می مجھے. اللہ ہیز کیپٹ می، اللہ تعالیٰ نے مجھے رکھا ہوا ان اے بیٹر کنڈیشن، ان اے بیٹر کنڈیشن، ان اے بیٹر کنڈیشن، بہت اچھے حال میں. آئی تھینک ہم آل دا ٹائم. یہاں پہ دیکھیں جو ہم لکھا ہے یعنی اللہ کا. ہم یہاں پہ کسی لڑکے یا لڑکی کے لیے یوز نہیں ہو رہا ہے، اللہ کے لیے یوز ہو رہا ہے. میری غلطی ہے یہاں پہ کہ یہ اسمال ایچ کی جگہ کیپٹل ایچ ہونا چاہیے یہاں پہ. اٹس مائی مسٹیک. تو آپ جب لکھیں اللہ کے لیے تو اس کو کیپٹل ایچ میں لکھیں، اوکے کیپٹل لیٹر میں لکھیں. آئی تھینک ہم آل دا ٹائم. آئی تھینک ہم آل دا ٹائم. میں اس اللہ کا یعنی اس کا شکر ادا کرتا ہوں ہمیشہ. مجھے خوشی ہے کہ میرے اللہ نے مجھے بہتر حالت میں رکھا ہوا ہے، میں ہر وقت اس کا شکریہ ادا کرتا ہوں. آئی، آپ چاہیں تو میرے ساتھ بول لیں، آئی ایم ہیپی دیٹ، ٹی کو ٹھ کریں گے، دیٹ مائی اللہ ہیز kept me in a better condition نہیں condition better condition. I thank him all نہیں not all سمجھے کہ اے کے بعد یو لگا ہوا، all not all نہیں، all the time. میں خوش ہوں کہ میرے اللہ نے مجھے بہت بیٹر اچھے حالت میں رکھا ہوا ہے. I thank him all the time. ہندی اسپیکنگ کے لیے یہاں پہ یہ ہے not 100% sure، جیسے میں بتایا تھا کہ یہ ٹرانسلیشن صحیح ہے کہ نہیں، لیکن 90% ٹھیک ہوگی. ٹھیک ہے، اب ہم دیکھتے ہیں، جاتے ہیں لاسٹ سینٹنس کی طرف. اچھا جناب، یہ تیسرا اور آخری جملہ ہے آج کے سبق کا کہ میں صرف ایک ہی چیز جانتا ہوں کہ جو کچھ بھی میرا اللہ چاہتا ہے وہی ہوگا. بے شک، نہ ایک انچ آگے اور نہ ہی ایک انچ پیچھے. بہت زبردست جملہ ہے یہ. میں صرف ایک ہی چیز جانتا ہوں کہ جو کچھ بھی میرا اللہ چاہے گا وہی ہوگا، نہ ایک انچ آگے نہ ہی ایک انچ پیچھے. دیکھیں، میں نے آپ کو پہلے یہ بتایا تھا کہ روز مرہ کے استعمال کے جملے میں آپ کو سکھانے کی کوشش کروں گا، تو آپ اس کو روز استعمال کر سکتے ہیں. جیسا کہ ایک بہن نے پوچھا کہ آپ کتنے جملے یاد کریں، یہ سارے یاد کر لیں، اس سے آپ نئے جملے بنانا شروع کر دیں گے. اس کو فار گرانٹیڈ نہ لیں اس کورس کو، کیونکہ فری جو ہوتا ہے نا، کہتے ہیں مال مفت دل بے رحم، کہ مفت کی چیز مل رہی ہے اس کے اوپر انسان کو کہتا ہے یار اچھا ہو جائے گا. اگر آپ نے اسی کے ہر مہینے $40-50 یعنی 1000 یا 3000 روپے پر منتھ اگر پے کر رہے ہوتے ہیں کسی انسٹیٹیوٹ میں، تو آپ اس کو ہر وقت لے کے بیٹھتے، پڑھتے، پریکٹس کرتے. لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ پہلے میں بتایا تھا کہ اس طرح کا کورس آپ کو آن لائن بھی نہیں ملے گا اتنے آسان طریقے سے سکھانے والا کورس. تو پلیز یہ ½ آور کی صرف بات ہے، یہ ویڈیو تقریباً ½ آور کی ہوگی، آدھے گھنٹے کی ہوگی، لیکن آپ کو پریکٹس اگلے 2 گھنٹے کرنا ہے، کم از کم 2 گھنٹے کرنا ہے. آپ مجھے صرف 50 لیسن تک اپنا ٹائم دے دیجئے. 50 لیسنس کے بعد آپ کہیں گے کہ سر آپ نے تو جو ہے نا ہمیں زیرو سے لے کے اب جا کر کے ہیرو بنا دیا ہے، ہم نے انگلش بولنا شروع کر دی ہے اور لکھنا بھی شروع کر دیا ہے. ٹھیک ہے، تو میرا اللہ میں صرف ایک بات جانتا ہوں کہ جو بھی میرا اللہ چاہتا ہے وہی ہوگا، نہ ہی ایک انچ آگے نہ ہی ایک انچ پیچھے. تو ٹرانسلیشن کرتے ہیں. I know only one thing, only one thing. میں صرف ایک بات جانتا ہوں. That whatever my Allah wants, کہ جو کچھ میرا اللہ چاہے گا, it will be just that. It will be just that. صرف وہی ہوگا.
नीदर, ये लफ्ज़ आपने सुना होगा लेकिन हो सकता है कि बार बार ना सुना हो, इसको आप याद कर लें। इसको है, ये लफ्ज़ है, कहते हैं इसको नीदर, नीदर। तो हम लोग इसको नाइदर भी बोलते हैं, लेकिन वो यूके और अमेरिकन इंग्लिश का थोड़ा डिफरेंस है। आप इसको नाइदर भी बोल सकते हैं और नीदर भी बोल सकते हैं। तो इसको नाइदर बोल लीजिए, नीदर बोल लीजिए, आपकी मर्जी है। नीदर और नाइदर। एन इंच फॉरवर्ड, आप फॉरवर्ड करते हैं गाने को, सॉन्ग को, और बैकवर्ड करते हैं, तो नीदर और नाइदर। एन इंच फॉरवर्ड, नॉर एन इंच बैक, ना तो एक इंच आगे, ना ही, नॉर मीन्स ना ही, एन इंच बैक, बैकवर्ड और बैक। आई नो ओनली वन थिंग, मैं सिर्फ एक ही बात जानता हूँ अमीर साहब और आमिर साहब, जाकिर साहब और खान साहब, के दैट वट एवर माई अल्लाह वॉन्ट्स, जो कुछ भी मेरा अल्लाह चाहता है, इट विल बी जस्ट दैट, सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ वही होगा, ये मेरा ईमान है। नीदर, ना ही, एन इंच फॉरवर्ड, एक इंच आगे, नॉर, ना ही, एन इंच बैक। अभी नीदर, ना ही, नीदर का मतलब ना ही है, क्या दोनों जगह पे हम नीदर इस्तेमाल कर सकते हैं? नहीं, ये दो लफ्ज़ हमेशा इस्तेमाल होते हैं जब ना ही में यूज़ होता है। नीदर, नॉर, नीदर, नॉर, और नाइदर, नॉर। सो नाइदर, एन इंच फॉरवर्ड, ना ही एक इंच आगे, नॉर एन इंच बैक। अगर आप आसानी से अंग्रेजी सीखने में समझीदा है तो इन जुमलों को हिफ्ज़ कर लें, याद रखें। सिर्फ जुमले की समरी को ट्रांसलेट करेंगे, लफ्ज़ बाय लफ्ज़ ट्रांसलेट नहीं करेंगे। ठीक है, अब हम इसके एक दफ़ा फिर मश्क कर लेते हैं। पहला जुमला था व्हाट इज़ द मैटर, क्या वजह है, क्या मसला है। व्हाट इज़ द मैटर, क्या वजह है। यू सीम्स एनॉयड, तो गुस्से में नज़र आते हो, नाराज़ नज़र आते हो। इज़ एवरीथिंग राइट, सब ठीक है ना। सेकंड सेंटेंस नंबर 2, आई एम हैप्पी दैट माई अल्लाह हैज़ kept me in a better condition. I thank him all the time. तो इस दफ़ा ये करते हैं क्योंकि पीछे ट्रांसलेशन मौजूद है, इसको हम पढ़ने की सिर्फ कोशिश करते हैं। आप मेरे साथ इसको पढ़िए, मैं पहले जुमले से फिर शुरू करता हूँ। What is the matter? You seem annoyed. Is everything right? जुमला नंबर 2, सेंटेंस नंबर 2, I am happy that my Allah has kept me in a better condition. I thank him all the time. I know only one thing, that whatever my Allah wants, it will be just that, neither an inch forward nor an inch back. अब ये आप पर मुनहसर है कि आप कितनी मेहनत करते हैं। आप जितना ज़्यादा मश्क करेंगे, जल्द ही आप अंग्रेज़ी ज़बान भी सीख सकेंगे। इसकी ट्रांसलेशन यहाँ पे ऐसा ही है, ये एक्स्ट्रा है, आप सीखना चाहें, लेकिन मैंने सिर्फ यहाँ पे बताने की कोशिश की है कि नाउ इट डिपेंड्स ऑन यू हाउ हार्ड यू वर्क। द मोर यू प्रैक्टिस द सूनर यू कैन लर्न इंग्लिश लैंग्वेज। बाकी रोमन उर्दू में है और हिंदी में।
کچھ ایڈیشنل ریسورسز ہیں، تھوڑا سی ایکسٹرا چیزیں ہیں جو آپ کر سکتے ہیں اینڈ بہت بینیفیشیل ہے، بہت فائدہ مند ہے کہ اپنے دوستوں اور بچوں کے ساتھ انگلش کی بک پڑھیں، چاہے کچھ بھی سمجھ نہ آ رہا ہو، ایک دن خود ہی سمجھ آنے لگے گا۔ گارنٹی ہے اس بات کی، بس تھوڑا سا صبر اور محنت کی ضرورت ہے۔ اردو کی کوئی بھی کتاب اور خبر لے کر انگلش میں لکھنے کی پریکٹس کریں، کوئی بھی میگزین کو بلا وجہ پڑھنا شروع کر دیجئے، اپنے بچوں کو بکس پڑھنے کی عادت ڈالیں۔ اچھا جی، ہوم ورک وہی ہے آپ کا، آپ سلائڈ پیچھے چلی گئی ذرا سی۔ تو ہوم ورک آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ کا ہوم ورک صرف اتنا ہے کہ ہر ویڈیو کو 4 سے 5 مرتبہ دیکھیں، 18 اور 19 ویڈیوز ہیں اب، اور پورا دن اس کی پریکٹس کیجیے۔ پریکٹس کا مطلب ہے کہ آل 3 سینٹنس کو پورے دن بھر کے سینٹنسز میں استعمال کریں، سارے ویڈیوز کو دیکھ لیں تو آپ کو بہت سارے سینٹنسز مل جائیں گے۔ اس وقت تقریباً آپ کو 33 یا 35 سینٹنسز ہو گئے ٹوٹل۔ چاہے تو ایک پیپر پہ لکھ لیں، اس کو جیب میں رکھ لیں، پرس میں رکھ لیں، محنت تو آپ کو کرنی پڑے گی۔ اگر آپ نے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو اب کر لیجیے۔ میری طرف سے اللہ حافظ، پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔